بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زبیر خان عثمانزئی یوٹیوب چینل میں خوش آمدید جو عالمی میڈیا ہے یہاں پر یہ بات چیت کی جا رہی ہے چائنا نے جو افغانستان میں افغان طالبان کی حکومت ہے ان کے اوپر کافی زیادہ تنقید کی ہے پریشر ڈالا ہے جو پاکستان میں چائنا کے مفادات ہیں یہاں پر ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے دہشت گردی کر کے افغانستان کی زمین کا استعمال کر کے افغان طالبان حکومت یہاں پر دہشت گردی ہونے سے روکیں دیکھیں اس بارے میں پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں جو چائنا ہے انہوں نے افغان طالبان کے اوپر کافی زیادہ پریشر بھی ڈالا ہے دراصل چائنا ہے ان کو افغان طالبان نے کافی زیادہ بے وقوف بنایا لیکن اب چائنا سمجھ چکا ہے افغان طالبان یہاں پر دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں بلوچ لیبریشن آرمی کے بی ایل اے کے پاکستانی طالبان کے تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی ان کو پاکستانی طالبان بولا جاتا ہے افغان طالبان القاعدہ کے ساتھ مل کر انڈیا کے ساتھ مل کر چائنا کے دشمن انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں اس وجہ سے چائنا ان کے اوپر کافی زیادہ غصہ بھی ہے دوسرا اس وقت جو چائنا ہے مسلمانوں کا جینوسائڈ کر رہا ہے چائنا میں کافی حد تک مسلمانوں کا چائنا نے یہاں پر خاتمہ ہی کر دیا ہے اب جو مسلمان افغانستان میں موجود ہیں اس کے علاوہ جو کافی ممالک میں موجود بھی ہیں پاکستان میں اتنے زیادہ ہیں نہیں اب جو چائنا ہے یہاں پر ان کے مخالف جو چائنیز مسلمان چائنیز تو نہیں ہیں یہ جو کہ افغانستان میں موجود ہے جن کا چائنا جینوسائڈ کر رہا ہے چائنا میں ان کی زمین پر چائنا نے قبضہ کیا ہوا ہے اب جو افغان طالبان ہیں ان کو یہاں پر روک رہے ہیں چائنا کو ٹارگٹ کرنے سے کیونکہ چائنا یہاں پر کافی زیادہ افغان طالبان کو پیسہ کھلا رہا ہے یہاں پر کافی زیادہ چائنا پیسہ بھی لگا رہا ہے افغان طالبان کو فائدے دے رہا ہے اب چائنا کے خلاف یہاں پر دہشت گردی ہونے سے جو افغان طالبان ہیں روک رہے ہیں لیکن پاکستان کے خلاف یہاں پر پاکستان میں جو چائنا کے مفادات ہیں افغان طالبان روک نہیں رہے اس وجہ سے چائنا افغان طالبان کے اوپر کافی زیادہ غصہ ہے اور پیسے میں کافی زیادہ طاقت ہوتی ہے افغان طالبان کا جو منہ ہے چائنا نے اپنے جو پیسے اس سے بند بھی کیا ہوا ہے یہاں تک بات ہے پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے افغانستان سے افغان طالبان چاہ کر بھی اس کو روک نہیں سکتے کیسے روک نہیں سکتے پہلے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتا چکا ہوں جو پاکستانی طالبان کے دہشت گرد ہیں انہوں نے ڈی آئی خان کے علاقہ دربان کا یہاں پر جو لوکل بس ہے اس کو روکا ہے پاکستانی طالبان نے مسافروں کو اس کے نیچے نکالنے کے بعد یہاں سے باہر نکالنے کے بعد جو بس ہے اس کو آگ لگا دی ہے جو اس کے ڈرائیور ہے کافی زیادہ اس کو مارا بھی ہے اب جو پاکستانی طالبان ہیں انہوں نے ایسا کیوں کیا اس کا جواب میں آپ کو دیتا ہوں دراصل یہاں پر جو ڈرائیور ہے بس کا پاکستانی طالبان نے اسے بتا مانگا یہ یہاں پر دے نہیں پائے اس وجہ سے پاکستانی طالبان نے جو اس کی بس ہے اس کو جلا دی اس کو تباہ کر دیا ہے دیکھیں جو پاکستانی طالبان ہے بار بار جو ان کے دہشت گرد ان کو بولتے ہیں آپ یہاں پر جاسوس کا نام لگا کر کسی بھی بندے کو نہ مارو بتا وصول نہ کرو پھر بھی پاکستانی طالبان کے دہشت گرد ایسا کرتے ہیں اور اس سے سب سے زیادہ جو پاکستانی طالبان ہیں ان کو نقصان پہنچ رہا ہے جو پاکستانی سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے آئی بی او کر کے حسن خیل علاقہ ایف آر پشاور کا یہاں پر آپریشن کیا ہے پانچ پاکستانی طالبان کے دہشت گرد مارے جا چکے ہیں ان میں ان کا اہم کمانڈر اس کا نام ہے عبد الرحیم یہ بھی مارا جا چکا ہے اس دوران پاکستانی فورسز کے دو جوان شہید ہو چکے ہیں ان میں کیپٹن حسین جہانگیر بھی شامل ہیں دیکھیں پاکستانی فورسز کو جو ڈرونز ہیں ان کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے تاکہ جو جانی لحاظ سے نقصان ہے پاکستانی فورسز کو کم ہو انڈیا سے زیادہ پاکستان کے پاس زیادہ جدید قسم کے ڈرونز موجود ہیں اس ٹیکنالوجی میں انڈیا سے پاکستان کافی زیادہ آگے اور پاکستان کو جو ڈرونز ہیں ان کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے اور یہاں پر اس آپریشن کے نتیجے میں پاکستانی طالبان کو کافی زیادہ یہاں پر اس علاقے میں نقصان پہنچ چکا ہے ان کا جو اہم کمانڈر ہے یہاں پر مارا جا چکا ہے جو پاکستانی طالبان کا دہشت گرد ہے شاکر اس کا نام ہے اس کو نامعلوم افراد نے ختم کر دیا اس سے زیادہ اس بارے میں انفارمیشن ہے نہیں یہاں پر اس کا مارا جانا پاکستان کے لیے کافی زیادہ اچھی خبر ہے جو دہشت گردوں کا پاکستانی طالبان کا دہشت گرد ہے اس کا نام ہے حذیفہ موسیٰ بھی اس کو بولا جاتا ہے پاکستانی فورسز کے ساتھ جھڑپوں میں فروری 2024 کو یہ زخمی ہوا تھا اب اپنے جو زخم ہے یہاں پر اس کے مزید زیادہ خراب ہو چکے تھے یہ مارا جا چکے پاکستانی طالبان کا دہشت گرد ہے حذیفہ موسیٰ اس کا نام ہے یہ مارا جا چکا ہے یہ بھی پاکستان کے لیے کافی زیادہ اچھی خبر ہے جو سوشل میڈیا پر ایرانی پروپیگنڈا کے اکاؤنٹس موجود ہیں یہ یہاں پر یہ دعویٰ کر رہے ہیں بلوچستان لبریشن فرنٹ کے بی ایل ایف کے دہشت گردوں نے پاکستانی فوج کو ٹارگٹ کیا دراصل جو بی ایل ایف کے دہشت گرد ہیں ایران ان کو سپورٹ کرتا ہے پاکستان میں دہشت گردی کرنے کے لیے انڈیا کے ساتھ مل کر یہاں پر جو حملہ ہوا ہے یہ کیا ہے بلوچ لبریشن آرمی کے بی ایل اے کے دہشت گردوں نے انہوں نے پاکستانی ملٹری کا جو کیمپ ہے مرکزی کیمپ ہے اس کو نشانہ بنایا ہے تیجابان علاقہ ہے کیچ ضلع ہے پاکستان کے صوبہ بلوچستان کا یہاں پر ہیوی ہتھیاروں کا انہوں نے استعمال کیا شدید لڑائی ہوئی ہے لیکن پاکستانی فورسز نے اس حملے کو یہاں پر ناکام کر دیا ہے پاکستانی فورسز کو کوئی بھی جانی لحاظ سے نقصان پہنچا ہے نہیں بی ایل اے کے دہشت گردوں کو کافی نقصان پہنچ چکا ہے لیکن اس بارے میں زیادہ انفارمیشن ہے نہیں بڑا حملہ ہوا ہے لیکن ناکام کر دیا گیا ہے اپنا خیال رکھیے گا اپنے یوٹیوب چینل کا بھی اللہ حافظ